काबे की पोष्टी जाने भाई। अब बीबी ने कुछ दुआएं मांगी हैं और दुनिया वालों ये सिर्फ बीबी दुआएं नहीं मांग रही, साथ साथ अपना अकीदा भी बयान कर रही है। अपना अकीदा भी बयान कर रही है कि बीबी कह रही अल्लाहुम्मा इन्नी मुमिनतुन बिका, मेरे अल्लाह मैं तुझ पे ईमान रखती हूँ। ये नहीं कहा मैं ईमान लाती हूँ, किबला तशरीफ फरमा है, कहा मैं तुझ पे ईमान रखती हूँ, मेरी मुश्किल को हल फरमा। ये नहीं कहा मैं तुझ पे ईमान लाती हूँ। और दुनिया वालों यही तो फर्क है, जिनको तुमने माना है वो ईमान लाने वालों में से, और जिनको हमने माना है वो ईमान रखने वालों में से। ईमान लाने में रखने में बड़ा फर्क है। लाता वो है जो पहले बेईमान हो, रखता वो है जो शुरू से मोमिन हो। जो शुरू से मोमिन हो। तो बीबी कहती है मेरे अल्लाह मैं तुझ पे ईमान रखती हूँ, मेरी मुश्किल को हल फरमा। मुश्किल हल नहीं हुई। बीबी ने दूसरी दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी मुमिनतुन बिरुसुलिका, मेरे अल्लाह मैं तेरे तमाम रसूलों पे ईमान रखती हूँ, मेरी मुश्किल को हल फरमा। अब मुश्किल कुशा के मानने वाले मेरे सामने तशरीफ फरमा है। खुदा की कसम अली के फज़ाइल से इस जो खामोशी है ना, इस तरफ दीवार की तरफ उसको तोड़ना चाहता है। अली के फज़ाइल से कि बीबी दुआएं मांग रही है कि मैं तेरे सारे रसूलों पे ईमान रखती हूँ, मेरी मुश्किल को हल फरमा। मुश्किल हल नहीं हुई। बीबी ने तीसरी दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी मुमिनतुन बिकुतुबिका अल्लती नज़लता मिनस समाई इलल अर्ज़, मेरे अल्लाह मैं तेरी सारी किताबों पे ईमान रखती हूँ जो तूने आसमान से जमीन पे नाज़िल की, मेरी मुश्किल को हल फरमा। मुश्किल हल नहीं हुई। बीबी ने चौथी दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी मुसद्दिक़तुन बिकलाम जद्दी इब्राहीम खलीलुल्लाह, कि मेरे अल्लाह मैं अपने जद्दे अमजद इब्राहीम के कलाम की तस्दीक करती हूँ, मेरी मुश्किल को हल फरमा। मुश्किल हल नहीं हुई। अब 4 दुआएं मांगी हैं बीबी ने, मुश्किल हल। अब 5वीं दुआ के लिए बीबी ने अपने अंदाज को बदला। पहले आसमान की तरफ देख रही थी, अब दीवार काबा पे नजर जमा के बीबी ने पेशाने के तेवर को तब्दील किया। कहा अल्लाहुम्मा बिहक्के हाज़िल मौलूद अल्लाज़ी हुवा फी बतनी युकल्लिमुनी फी वहदती व युहदिसुनी फी वहशती, मेरे अल्लाह तुझे उस मौलूद का वास्ता जो मेरे शिकम में है, जब मैं अकेली होती हूँ मुझसे बातें करता है, जब मैं घबराती हूँ मुझे तसल्लियां देता है। जब मैं अकेली होती हूँ मुझसे बातें करता है, जब मैं घबराती हूँ मुझे मेरी मुश्किल को हल फरमा। ये आखिरी दुआ मांगने की देर थी। दीवार काबा ने शक होकर आगोश तमन्ना खोली, आगोश तमन्ना खोली। फिर मुझे यहाँ पे ये जुमला कहने की इजाजत दो कि जब अली की माँ की मुश्किल बगैर अली के वसीले के हल नहीं होती, और मोमिनों की माँ की मुश्किल बगैर अली के हल कैसे हो जाएगी। जब अली की माँ की मुश्किल बगैर अली के वसीले के हल नहीं हुई, तो फिर किसी और की माँ की मुश्किल बगैर अली के वसीले से हल कैसे। इधर दीवार काबा ने शक होकर आगोश तमन्ना खोली, बिना काबा नूर हैदर से जगमगा उठी, बिना काबा नूर हैदर से जगमगा उठी। 3 दिन तक बीबी काबिल रही। किबला तारीख में 3 दिन तक बीबी। अब जिसकी बीवी 3 दिन से घर में गायब हो, क्या उसका शौहर परेशान नहीं होता। मुझे किसी ज़ईफ से ज़ईफ रिवायत से, किसी बेईमान मुअर्रख से, मैंने मुअर्रख को हमेशा बेईमान कहा, किसी भी इतनी बददियानती की है तारीख दानों ने, किसी भी मुअर्रख से
مجھے اس سوال کا جواب چاہیے کہ ابو طالب نے کسی سے جا کے پوچھا ہو کہ آج تیسرا دن ہے، آج تیسرا دن ہے، میری بیوی گھر سے غائب ہے۔ ایک دن کے لیے بیوی غائب ہو شوہر پریشان ہو جاتا ہے، 3 دن تک بیوی کعبے میں رہی، ابو طالب گھر میں اطمینان سے رہے، ابو طالب گھر میں اطمینان سے رہے، تو گویا ابو طالب کا گھر میں اطمینان سے رہنا اس بات پہ دلالت کرتا ہے کہ جس طرح بنت اسد مشیت عزت سے واقف تھی، اسی طرح ابو طالب بھی مشیت عزت سے واقف تھا۔ اے حیدر کی عداوت تمہیں کر دیتی ہے اندھا، توڑ دیتے ہو شریعت کے بھرم کو۔ عمران کو کافر کہا، اتنا بھی نہ سوچا، بیت اللہ نے رستہ دیا کافر کے حرم کو۔ جشن آج تک نہیں پڑا، سارے مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، حیدر کی عداوت تمہیں کر دیتی ہے اندھا، توڑ دیتے ہو شریعت کے بھرم کو۔ عمران کو کافر کہا، اتنا بھی نہ سوچا، بیت اللہ نے رستہ دیا کافر کے حرم کو۔ نعرہ تکبیر، میرا مطالعہ کہ لوگوں نے ابو طالب کو ماذا کافر لکھا، خدا کی قسم مجھے تو اور ابو طالب کی کوئی ایسی بات، کوئی ایسی خطا ملی ہی نہیں، لیکن قبلہ ایک میں نے ضرور دیکھا، کسی شاعر نے کیا خوب اس شعر کو قلم بند کیا ہے کہ صرف اس خطا پہ تجھے اس جہاں نے چھوڑا ہے، صرف اس خطا پہ، صرف اس خطا پہ تجھے اس جہاں نے چھوڑا ہے کہ تیرے لال نے ان کے بتوں کو توڑا ہے، تیرے لال نے ان کے بتوں کو توڑا ہے۔ تو یہاں پہ ایک اور نفسیاتی بات، اگر کوئی ماہر نفسیات تشریف فرما ہو تو قبلہ اگر کسی کے سامنے دیوار پھٹ رہی ہو تو پھٹتی دیوار کو دیکھ کر انسان کے قدم آگے بڑھتے ہیں یا پیچھے ہٹتے ہیں؟ نیچر تو یہی ہے کہ انسان کے قدم، لیکن کسی ضعیف روایت ثابت تو کرو کہ جب بنت اسد کے سامنے سے دیوار پھٹ رہی تھی، بنت اسد کا ایک قدم بھی پیچھے ہٹا ہو، بلکہ جو دیوار پھٹ رہی تھی بنت اسد کے قدم آگے بڑھ رہے تھے، بنت اسد کے قدم آگے بڑھ رہے تھے، تو بنت اسد کے قدموں کا آگے بڑھنا اس بات پہ دلالت کرتا ہے کہ بنت اسد آج کعبہ میں اپنی مرضی سے نہیں آ رہی بلکہ اللہ کے حکم سے لائی جا رہی ہے، بلکہ اللہ کے حکم سے لائی جا رہی ہے۔ تو 3 دن کے بعد جناب ابو طالب نے اپنے بھتیجے سے کہا، بیٹا محمد جاؤ دیکھو کعبے میں کیا ماجرا ہے، جاؤ دیکھو کعبے میں 45 منٹ ہو چکے ہیں اور ابھی ولادت پہ نہیں پہنچا، جاؤ دیکھو کعبے میں کیا ماجرا ہے۔ ادھر مصطفیٰ کعبے کے دروازے کے قریب آئے، کہا اللہم افتح لی ابواب رحمتک، میرے اللہ اپنی رحمت کے دروازے کو کھول دے۔ کیا دیکھا کہ شمس نبوت سے پہلے قمر امامت جلوہ فگن ہے، شمس نبوت سے پہلے قمر امامت جلوہ فگن ہے، اپنی ضیاء باریوں سے کعبے کو منور بنا رکھا۔ کیا دیکھا؟ چچی مغموم ہے، چچی پریشان ہے۔ کہا چچی جان اللہ نے آپ کو بیٹا عطا کیا ہے اور آپ پریشان ہیں،
کہا بیٹا محمد جب سے تیرا بھائی دنیا میں آیا نہ آنکھیں کھولی نہ دودھ پیا، جس ماں کا بیٹا یہ دونوں کام نہ کرے وہ ماں تو پریشان ہوگی۔ تو ادھر میرے نبی نے کہا میرے بھائی کو مجھے قرآن ناطق اچھل کر رحلِ نبوت پہ آیا۔ میں تو ایسے جملے پڑھنے کا آدمی، قرآن ناطق اچھل کر رحلِ نبوت پہ آیا، آنکھیں بھی کھولی ساتھ بول بھی اٹھا اشہد انک محمد رسول اللہ۔ جب تک ماں کی آغوش میں تھا خاموش تھا، ادھر نبی کے ہاتھوں پہ آیا تو بول اٹھا، گویا مقام بدلنے سے مگی بدلا، منظر بدلنے سے اثر بدلا، شجر بدلنے سے ثمر بدلا، رحل بدلنے سے کتاب بدلی۔ جب تک ماں کی گود میں تھا ارے قرآن سامت تھا، نبی کے ہاتھوں پہ آیا قرآن ناطق۔ اب آواز بلند صلوات پڑھتی جب تک ماں کی آغوش میں تھا تو قرآن سامنے تھا، ادھر نبی کے ہاتھوں پہ آیا تو بول پڑا تو قرآن ناطق بنا۔ تو کہا میرے بھائی علی ماں کو پہلی خوشی سے محروم کیوں رکھا؟ کہا اس کعبے میں 360 بت تھے جس کو قرآن نے رجز